منی گوڈز ٹرانسپورٹ فیڈریشن جنوبی پنجاب کے زیر اہتمام ملتان نواں شہر چوک پر ٹریفک پولیس اور پیٹرولیم پولیس کے ناجائز اختیارات کے استعمال کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا، جس میں مظاہرین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ ٹریفک پولیس کی غفلت کے باعث غیر قانونی ٹرانسپورٹ اور خود ساختہ پھٹا رکشوں نے ٹریفک کے مسئلے کو بڑھا دیا ہے۔ ان کے پاس جو پھٹا باڈی ہے، نہ ان کے پاس لائسنس ہوتا ہے، نہ ان کے پاس فٹنس ہوتی ہے، نہ ان کے پاس روٹ ہوتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد وہ ایک چلان کرا لیں، پورا مہینہ وہ ایک چیٹ دور سے دکھاتے ہیں اور ٹریفک پولیس ان کو جانے دیتی ہے۔ ٹریفک ہمارے ساتھ جو نا امتیازی سلوک رکھتا ہے نا جی، خاص کر جو ہمارے مینی گوڈس کے گاڑیاں ہیں نا، وہ چلتے ہوئے گاڑیوں کو روک کے جو ان کو ناجائز چالان کرتے ہیں نا جی۔ شرکا نے مزید کہا کہ ٹریفک پولیس ریونیو کے لیے منی گوڈس سے منسلک گاڑیوں کا ناجائز چالان کرتے ہیں، جبکہ مظاہرین نے حکومت پنجاب سے مطالبہ کیا کہ پیٹرولیم پولیس سے 279 کے اختیارات واپس لیے جائیں اور منی گوڈس ٹرانسپورٹ کو تحفظ فراہم کیا جائے۔ کیمرامین محمد ہاشم کے ساتھ مکرم علی خان، چینل 5 ملتان۔